حکومت تلنگانہ میں سرکاری سکولوں کو مستحکم کرنے اور تمام بچوں کو بہتر تعلیم فراہم کرنے کے مقصد سے ہر سال بڑی باٹا پروگرام کا اہتمام کیا کرتے ہیں۔ یہ پروگرام 3 جون سے شروع ہوگا۔ ریاست بھر میں 3 سے 19 جون تک والدین کو تعلیم کی اہمیت سے واقف کروایا جائے گا۔ پروگرام کا ایک اور اہم مقصد گھر گھر مہم چلا کر تعلیم سے دور رہنے والے بچوں کو سکولوں تک پہنچانا اور بڑے پیمانے پر خواندگی و لڑکیوں کی تعلیم کی اہمیت پر زور دینا ہے۔ 14 جون کو مقامی عوامی نمائندوں کے ساتھ اجلاس منعقد کیا جائے گا۔ 19 جون کو کھیل کے دن کے ساتھ اس پروگرام کا اختتام عمل میں آئے گا۔